سرفراز احمد واقعہ پی سی بی کی گورننگ بورڈ نے اینٹی ریسزم کوڈ کی منظوری دے دی۔ اینٹی ریسزم کو ڈی پی ایس ایل فور میں لاگو کیا جائے گا اور بورڈ کا نئے ڈومیسٹک کرکٹ سٹرکچر پر ٹاسک فورس کی سفارشات پر اظہار اطمینان سامنے آیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے سعدیہ سرور سے۔ جی سعدیہ سرور، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اجلاس جاری تھا، سب اچھے کی رپورٹ سامنے آئی ہے۔ پچھلے اجلاس میں بھی کچھ ایسی سفارشات تھی جنہیں سراہا گیا۔ پی سی بی کی جانب سے ٹاسک فورس جو ڈومیسٹک سٹرکچر کو تبدیلی کے حوالے سے پلان دیا گیا، اس پلان پر اظہار اطمینان کیا گیا۔ چیف سلیکٹر انضمام الحق جو ٹاسک فورس میں شریک تھے، ان کی کارکردگی کو بھی سراہا گیا۔ جنوبی افریقہ میں جو قومی ٹیم کی کارکردگی رہی وہ کافی مایوس کن رہی، لیکن ان کی جو پی سی بی کی جانب سے جنوبی افریقہ میں قومی ٹیم کی کارکردگی کو بھی سراہا گیا۔ اس طرح جتنے بھی معاملات تھے پی ایس ایل کی تیاریوں کے حوالے سے، تمام تر اچھے کی رپورٹ سامنے آئی ہے، کیونکہ میڈیا کو اجلاس سے دور رکھا گیا، اجلاس کے ایجنڈے کے حوالے سے بھی آگاہ نہیں کیا گیا، لیکن پریس ریلیز کے ذریعے جو رپورٹ دی گئی ہے وہ سب اچھا کی رپورٹ دی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سعدیہ سرور۔